آج رات پاکستان میں چاند گرہن کا ایک روحانی منظر دیکھنے کو ملے گا۔ اوقات درج ذیل ہیں 8:28 چاند کی روشنی مدھم ہونا شروع۔ رات 1:55 8 ستمبر گرہن اختتام پذیر۔ سورج اور چاند گرہن کی حقیقت یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کی نشانیاں ہیں۔ وہ رب جس نے سورج کو روشنی اور چاند کو چمک بخشی، جب چاہے انہیں ماند کر دیتا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا، سورج اور چاند کسی کے مرنے یا جینے کی وجہ سے گرہن میں نہیں جاتے، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں۔ جب تم انہیں دیکھو تو نماز پڑھو، دعا کرو اور اللہ سے استغفار کرو یہاں تک کہ گرہن ختم ہو جائے۔ بخاری و مسلم۔ چاند گرہن میں اعمال: 1-2 رکعت نماز خصوص انفرادی طور پر ادا کرے۔ 2 دعا، توبہ اور استغفار میں مصروف رہے۔ 3 صدقہ و خیرات کریں۔ 4 قرآن پاک کی تلاوت اور ذکر الہی کرے۔ 5 دل میں خوف خدا اور اپنی اصلاح کا جذبہ پیدا کرے۔ یاد رکھیں، چاند گرہن محض ایک قدرتی منظر نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے تنبیہ اور اصلاح کا پیغام ہے۔ یہ وقت ہے رجوع اللہ کا، غفلت کا نہیں۔